السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں سر الحمد للہ میں بھی ٹھیک اللہ کا شکر ہے صاحب انسان اور جنات سے تو غلطی ہو سکتی ہے اس بارے میں آپ پہلے بھی بتا چکے ہیں کیا فرشتے بھی غلطی کر سکتے ہیں یا وہ اس چیز سے پاک ہیں کیا کہنا چاہیں گے آپ الرحیم اصل میں ویسے میجورٹی میں تو یہی سنا گیا کہ فرشتے غلطی نہیں کرتے وہ خدا کے تابع ہیں اللہ سبحان کتابیں ہیں لیکن اگر ہزاروں سال پیچھے ایک ایسی طرح گزری ہے اس کا علم بہت سارے کم لوگوں کو ہے اس لیے کہ جو مسلم کمیونٹی میں جو قرآن آیا ہمارے قرآن مجید میں اس کی آیات نہیں ہے اس کی نشاندہی نہیں کی گئی لیکن طورا میں اور بائبل میں جو انجیل مقدس ہے اور جو طورا ہے ہم سے پہلے اللہ سبحان کی کتابیں ان میں ذکر ہے چونکہ وہ بھی اللہ سبحانہ کی طرف سے ہیں اور ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ ساری کتابوں کو اوپر ایمان رکھنا ہمارا فرض ہے جی یہ ہمارا عقیدہ ہے تو اس لیے ان میں یہ تھوڑا تھوڑا علم ہے اور کچھ علوم اس سے ہٹ کر بھی ہے لیکن میں اس کے بارے میں آج آپ سے بیان کروں گا کہ وہ کون سا علم ہے جو قرآن پاک میں تو نہیں دیا گیا لیکن وہ علم ہے یہ آپ کے سوال تھا کہ فرشتوں سے غلطی ہو سکتی ہے جی یقیناً فرشتوں نے نہ صرف غلطی کی بلکہ اللہ سبحان سے بغاوت بھی کی یہ ہزاروں سال پہلے کا واقعہ ہے یہ واقعہ سیدنا عدری سے لے کر سیدنا نو تک یہ سپیرٹ کے درمیان یہ واقعہ ہوا اور ہزاروں سال پہ محیط ہے یہ ہزاروں سال پہ محیط رہا اصل میں یہ ہوا کہ ایک فرشتہ تھا وہ طاقت میں تھوڑا زیادہ ہی تھا تھوڑا تو اس کو تکبر آ گیا کہ میں اللہ تعالیٰ کی وہ کافی عرصے سے تھا اور اللہ تعالیٰ کا وہ ڈپٹی تھا ایک طرح سے وہ اسمانوں پر تو اسے نے سوچا میں اللہ سے بغاوت کروں اور خود تخت پر بیٹھ جاؤ جہاں سے حکم جاری ہوتا ہے ایسی بغاوت کی گئی اور بہت سارے فرشتوں نے انجلز نے اس کا ساتھ دیا اور اللہ سبحان کو ظاہر ہے وہ یقیناً جاننے والا اور سننے والا بہترین جاننے والا اور بہتر سننے والا سب سے زیادہ سننے والا کون ہے اللہ سبحان خود اس کی ذات اللہ سبحان کو اس کا پتہ چل گیا اور ان کو صدا کے طور پر ان کو آسمانوں سے نکال دیا گیا اور ان کی قوتیں طاقتیں جو انڈرز کے اندر تھی ان میں سے بہت ساری طاقتیں ان سے واپس بھی لے لی گئی اور اس کو زمین پر پھینک دیا گیا صدا کے طور پر جب وہ زمین پر آئے تو وہ جہاں رہے تو پھر انہوں نے آدم کی نسل میں سے جو عورتیں تھیں ان کے ساتھ شادیاں بھی کی اور وہ شادیاں کرنے کے بعد جو بچے پیدا ہوئے وہ نیفلمس کہلاتے ہیں وہ عام انسانوں سے بہت زیادہ طاقتور تھے وہ اڑتے بھی تھے غائب بھی ہو جاتے ان کی بہت ساری طاقتیں تھیں جو اینڈلس کے اندر ہوتی ہیں کچھ طاقتیں تو چھین نہیں گئیں لیکن جو باقی ماندہ طاقتیں تھیں وہ طاقتیں آگے وہ ہوتی رہیں وہ ٹرانسفر ہوتی رہی ان کی جنریشن تھی جو عورتوں سے بچے پیدا ہوئے وہ عام انسانوں سے بہت زیادہ کاداور بہت زیادہ طاقتور تھے وہ اڑنے کی صلاحیت بھی رکھتے تھے غائب ہونے کی صلاحیت بھی رکھتے تھے اور بھی بہت ساری طاقتیں تھیں ان کے پاس انہیں کو لوگوں نے دیوتا کہا اگر آپ ہندوستان کی طرح ہی دیکھیں تو وہ بھی سات آٹھ دار سال پرانی ہے اس کی ہسٹری کریں اس میں بھی ان کے دیوتا تھے دیوتا نہیں پر رہا کرتے تھے وہ یہ مانتے ہیں ان کی کتابوں میں لکھا ہے اس میں زیادہ قابل دکھ رہے ہیں وہ شیف دیوتا اور ان کے وشنو دیوتا اور برحمہ دیوتا وہ تری دیو کرتے ہیں یہ سب سے زیادہ طاقت طاقتور ہیں اور انہوں نے ایسا تاثر پیدا کیا انسانوں کے اندر کہ ہم ہی خدا ہے ہم ہی دیتے ہیں ہم ہی مارتے ہیں ایسا کنسپٹ پیدا کرنا اور لوگ ہزاروں سال اس قیدے پر رہے جب حضرت نو کا دور آیا تو اس دور میں نہ جو انسان تھے وہ بھی شرف کی طرف متوجہ ہو گئے پورے پورے بہت سارے بد جن کے نام بھی قرآن میں ذکر کیا وہ اس پر آ گئے لیکن چونکہ یہ مطلب یہ ساری دنیا پر پھیل چکے تھے جو نیفلنس تھے یہ جو فرشتوں کی اولاد تھی جو عورتوں سے بچے پیدا ہوئے وہ کافی پھیل چکے تھے دنیا میں تقریباً انسانوں کے برابر بھی ان سے تھوڑی سی کم تھے لیکن چونکہ وہ انسانوں پر حکومت کیا کرتے تھے وہ اپنے آپ کو دیوتا کہلائے بڑے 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 ہزاروں سال تک وہ قائم رہے اس دنیا پر اور انسانوں پر حکومت بھی کرتے رہے کافی عرصہ آپ گریب کی ہسٹری دیکھ لیں گریک گریس جس کو کہتے ہیں گریک ہسٹری دیکھ لیں تو وہاں پہ بھی زیوس ہے اس کی بیٹی تھی نہ اور وہ دیوتا تھے اس کے بھائی تھے ان کی ہسٹری دیکھ لیں وہ انہی دیوتاؤں پر کتاب لکھی ہے ان کی ان کی تھی ان کا مدد تھا یہ پرانی اب تو آج کل تو وہ کرسچینٹی پر ہے نا انہوں نے مدد تیار کر لیا کہ پورے یورپ میں کرسچینٹی جو ہے نا وہ راگب ہے غالب ہے چرچ رومن کیتھولک کا ہولڈ ہے وہاں پہ تو آج کل تو وہ ہے لیکن پرانی ان کا دین دیکھ لیں ان کا مدد دیکھ لیں وہ دیوتا کے پجاری تھے وہ یہی لوگ تھے جو نفرین سے یہ دیوتا کلائے پوری دنیا میں لیکن انہوں نے ضربوں پر بربریت بھی کیا بہت زیادہ اور جو اینیمل بھی پیدا کر دیے گئے ایسا انہوں نے کچھ چلایا کہ ثبوت کے, کے طور پر یہ ہے کہ جب قومی کو تباہ کیا گیا اللہ سبحانہ نے کہا جو پیروکار ہیں جو مجھ پر ایمان رکھتے ہیں آدم اور ہوا میں سے ہیں ان کو میں بچاؤں گا باقی سب کو برباد کرنے والا ابھی دیکھیں نو علیہ اسلام فرض کریں وہ عرب میں رہتے تھے یا کسی اور علاقے میں رہتے تھے تو اللہ کو چاہیے تھا کہ جو جنہوں پر انہوں نے ساڑھے نو سو سال پرچار کیا اور جو وہ توحیر پر نہیں آئے اللہ سبحان کی طرف نہیں آئے تو اللہ سبحان نے اگر ان کو عذاب دینا تھا یا گرک کرنا تھا طریقہ تو یہی ہے اس قوم کو گرک کر دیا جاتا تھا اللہ سبحان کو گرک کر دیتا اس علاقے کے لوگوں کو لیکن ایسا نہیں ہوا وہ جو طوفان جو نوع کے وقت طوفان آیا وہ یہ طوفان تھا کہ آسمان سے بھی پانی کے دروازے کھل گئے آسمان میں بھی پانی زمین پر پھینکا اور سمندروں کا پانی اچھل پر, پر, سمندروں, سمندروں پر, پر خوابی ہو گیا وہ ہندو لوگ اس کو کہتے ہیں کہ جی آئی تھی جو ساری دنیا پر آئی تھی یہ وہی باڑھ تھی جیسے آپ انہوں نے ایک فلم بھی بنائی ہے دوہزار بارہ کیا ہے وہ ٹو تھاؤزینڈ وہ مووی ایک بنی ہے نا انگلش مووی وہی اسی طرح کہ وہ باڑھ جو ہے اوپر آ رہی ہے سارے ساری دنیا وہ پانی اوپر آ جاتا ہے اور وہ اسی طرح ہوا تھا یہ اسلام اس پر کہتا ہے لیکن چونکہ دینی اسلام کے قرآن کی تعلیمات کے وہ شرک پر تھے وہ تو ہل پر نہیں آئے تو پیغمبر نے بدعا مانگی تو اللہ نے ان کو غرق کیا صرف اس علاقے کے لوگوں کو غرق نہیں کیا گیا بلکہ اللہ سبحان نے کہا کہ کیسا بیڑا تیار کرو میں کوشش کروں گا اس میں چرند پرندوں کو بھی رکھیں جو زمین پر رینگنے والے کیڑوں تک کو ڈالا گیا سام تک رکھیں گے اللہ نے گرک کرنے والا اللہ کی طرف ان کو بھی گرک کیا گیا اور جو, تھے, جو مکس ہو گئی تھی انسانوں اور دیوتاؤں کی نسل اس کو بھی ختم کرنا مقصود تھا وہ دنیا پر پھیل چکے ان میں چلندے تھے میں نچرندے بھی پرندے بھی سب کو گرک کیا گیا اسی لیے اللہ نے کہا کہ نو اپنی جوڑی جوڑی جانوروں کی بلاؤ وہ وہی آئے جن کو اللہ سبحانہ نے خود کیا تھا جس دن اس نے اس انسان کو پیدا کیا آدم کو پیدا کیا اور اس اس کے یہاں پہ سمان کیا گیا آدم کی رہنے کی لئے اس سے پہلے جنات رہتے تھے زمین پر فرشتوں سے پہلے انہوں نے بھی لڑکا رہا تھا لیکن وہ اس سے بھی پرانی بات ہے انہوں نے اللہ سے بغاوت کی تھی اس نے کہا ہم نہیں مانیں گے اللہ کے بعد ان کو ہم جنگ کریں گے آؤ ہم سے جنگ کرو انہوں نے بھی لڑکے آرام مارا تھا اور آدم کے بنانے کے بعد کافی عرصہ بار دو چار پانچ ہزار سال گزر چکے تھے جب فرشتوں نے بغاوت کی آسمان پر تو ان کو بھی نکالا گیا اور نسل بڑی اور نہ صرف اتنے زیادہ بڑے بلکہ انسانوں پر حکومت بھی کی ابھی دیکھیں میں آپ کو وہ واقعہ بیان کر رہا تھا کنگ ڈیوڈ کا حضرت سید دعود کا تو جب ان کی لڑائی ہوئی تو وہ نفلس سے تھا کیونکہ جب وہ نو کی قوم کو غرق کیا گیا نا کچھ ان میں سے چند لوگ تھے جو گھروں میں اور بڑے بڑے پہاڑوں میں چھپے ہوئے تھے پہلے سے رہتے تھے وہ بچ گئے کسی طریقے سے وہ کچھ کو موزز کی پیریڈ میں جو سیدنا را تھا اس کے پیریڈ میں بھی وہ تھے قوم جب وہ ایجپٹ سے اجرت کر کے اس علاقے میں آئی نا یہ جس کو عبران کہتے ہیں فلسطین کا علاقہ تو یہاں پہ وہ کافی لوگ تھے کافی تعداد میں تھے ان کو اس وقت قتل کیا گیا ختم کیا وہ کچھ بچے ہوئے تھے انہی میں سے جب طوفان نو آیا تو وہ گرک کیے گئے لوگ ان کو تباہ برباد کیا گیا کچھ ان میں سے بچ گئے تھے وہ قومیں جب اسرائیل کی قوم سے آئیں تو ان سے مقابلے میں اللہ نے ان کو قدر کیا جب دعود کا وقت آیا سیدنا میں دعود کا اس وقت بھی وہ تین بھائی تھے وہ چھپے ہوئے تھے ان کی ماں نے ان کو چھپا دیا تھا تو وہ چھپے ہوئے تھے تو گار میں رہے وہ گار بچ گئے کسی طریقے سے پانی تو آیا باڑھ تو آئی لیکن وہ بچ گئے وہ پھر اس وقت نکلے ان کی عمر بھی بڑی بڑی لمبی ہوتی تھی ان کے قد بھی عام انسانوں سے بڑھے تھے اور وہ طاقت میں بھی زیادہ تھے وہ اڑتے بھی تھے اور ان میں اور بھی صلاحیتیں تھیں جو عام انسان کے اندر نہیں ہوتی پھر اللہ سبحان نے یہ ارادہ کیا کہ میں یہ جو مکس ہو گئی ہے نسل جو میں نے آدم اور ہوا کو پیدا کیا اور اس کے لیے جو ساز و سمان بنایا میں اس کو دوبارہ اس کا مطلب آپ یہ سمجھے کہ آدم کے بعد ثانی آدم نو بھی ہے آپ نو کو بھی آدم کہہ سکتے ہیں آدم سانی ایک آدم وہ بنایا گیا جس کو آسمان سے اتارا گیا ایک آدم بنایا گیا نو کو اس سے پہلے جو مکس ہو گئی تھی نا بالکل ہی برباد کر دیا گیا آپ اندازہ کریں کہ یہ جو کعبہ تھا ہمارا یہ اس سے پہلے تھا قوم نو کی تباہی سے پہلے تھا یہ کعبہ تو اس کعبہ کو بھی جب یہ حضرت ابراہیم آئے اس کے بعد قوم نو میں سے جی. تو انہوں نے وہ مٹی کے نیچے دفن تھا خانہ کعبہ بہت ہو چکا تھا اس کو دوبارہ بنایا گیا بنیادی اسی کو اوپر رکھی گئی جو پہلے فرشتوں نے اللہ کے ملائک نے آدم کو بنا کر دیا تھا آدم کے دور میں بنایا گیا اس لیے یہ فرشتوں نے نہ صرف غلطی کی بلکہ بغاوت کی جنات کے بعد پہلے جنات نے بغاوت کی تو اللہ نے ارادہ کیا کہ ان کو فنا کر دو یہ جو ابلیس ہے یہ کون ہے یہ زمین پر رہا کرتا تھا اس کے والدین کو قتل کیا ہے وہ بادشاہ تھے زمین کے اور اس پرچے پر اللہ نے رحم فرمایا ترس کھایا اور فرستوں کو کہا کہ اس کو قتل نہ کرو بلکہ اس کی تربیت کرو اور میرا علم اس کو سکھاؤ لیکن اس نے بات نہیں آیا اور جنوں میں سے تھا ایسے ہی فرشتوں سے بھی غلطی نہ صرف ہوئی بلکہ انہوں نے بغاوت کی زیادہ تر اللہ کے دربار میں بغاوت نہیں ہوتی لیکن ایک وقت ہوئی کیونکہ قرآن پاک میں یہ علم نہیں دیا گیا اور ضروری نہیں ہے اللہ نے ضروری نہیں سمجھا ہوگا اس علم کو دینا لیکن تورا میں اور انجیل میں اور ایک بک آف اے ہے جو ان کو بعد میں ملی جس میں وہ انہوں نے سوچا پہلے انہوں نے سوچا یہ انجیل کے عراق ہیں پھر انہوں نے کہا تراط کے ہیں لیکن وہ اسے میں پہلے لکھے گئے عراق تھے جس کی تعلیم سے پتہ چلا کہ ایسا تھا علم تھا دنیا میں جو یہ دیوتا جو گریس کے زیوس ہیں اور ایجپٹ کے دیوتا تھے اور یہ ہندوستان کے دیوتا تھے ہندوستان ایک بڑا ملک ہے اس کے دیوتا رہے کئی ہزار سال وہ حکومت کرتے رہے انسانوں پر انسان اور دیوتا اکٹھے رہتے تھے اس لیے ان کو برباد کر دیا گیا اور یہ ایسا واقعہ ہے یہ بالکل غلطی ہوئی اور میرے خیال میں کافی ہے آپ کو سمجھ جانا چاہیے اسی طرح میں کیا کہتا ہوں